کے دن ملک کے مختلف شہروں سے لوگ سردریاب میلے کا رخ کرتے ہیں۔ بچوں کے ساتھ ساتھ مرد و خواتین بھی سردریاب میلے سے خوب لطف اندوز ہوتے ہیں۔ میلے میں آنے والی شہری کشتیوں میں بیٹھ کر دریا کے موجوں کا نظارہ بھی کرتے ہیں۔ عید کا موقع ہے، ہم یہاں پر انجوائمنٹ کے لیے آئے ہیں، ہمارے دوست بھی ہمارے ساتھ ہیں، ہم اپنے دوستوں کے ساتھ آئے ہیں انجوائمنٹ کے لیے۔ دریائے کابل کے کنارے واقع سردریاب میلہ میں کھانے پینے کی اشیاء کا خوب انتظام بھی موجود ہے۔ ہم کواٹ سے آئے ہیں، ادھر سردریاب میں بہت اچھا لگ رہا ہے، ادھر کا مچھی بہت مشہور ہے، بہت سنا ہوا ہے ادھر کے مچھی کے بارے میں۔ ابھی ہم یہ کشتی پہ سفر کر رہے ہیں اور بہت اچھا کر رہے ہیں، بہت اچھا لگ رہا ہے اور انجوائے کر رہے ہیں۔ دریائے کابل کی تازہ مچھلی کھانے سے تفریح کا مزہ دوبالا ہو جاتا ہے۔ عید کے موقع پر میلوں میں شرکت اور سیر و تفریح سے نہ صرف ذہن پر خوشگوار لمحات نقش ہوتے ہیں بلکہ ہماری صحت اور تندرستی کا ضامن بھی ہے۔